ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. ایک اصطلاح ہے دوام اطاعت کی. دوام اطاعت کا معنی اللہ تعالیٰ کی ہمیشہ عبادت کرنا، اس میں کوئی تعطل نہ ہے، کسی قسم کا ناغا نہ ہو، سستی اور تکاسل نہ ہو. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، احب الاعمال الی اللہ ما داوم علیہ صاحب. اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل جو اللہ کی رضا پر منتج ہوتا ہے، وہ عمل ہے جس پر عمل کرنے والا ہمیشگی اختیار کر لے، تسلسل اور دوام. یہ عمل یا اطاعت چند روزہ نہیں ہے، جو ہمارا ایک تصور ہے رمضان میں اللہ تعالیٰ کی بھرپور عبادت ہو، رمضان کے بعد ایک خلاصہ پیدا ہو جائے اور ایک تعطل قائم ہو جائے، یہ سوچ شریعت کی سوچ کے خلاف ہے. میں نے رمضان کا تیسرا جمعہ یہاں پڑھا تھا، تو شروع سے مسجد بھری ہوئی تھی اور آج آتی خالی ہے. ایسا کیوں ہے؟ دوام اطاعت کیوں نہیں؟ عمل کا تسلسل کیوں نہیں؟ کیا عمل رمضان تک ہوتا ہے؟ یہ تو شریعت نے کہیں نہیں کہا. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، فاعبد ربك حتى یأتیک الیقین، اپنے رب کی عبادت کرو اس وقت تک جب تک موت نہ آ جائے. عمل جو ہے اس کا دائرہ کار صرف رمضان کا مہینہ نہیں ہے،
بلکہ عمل کا دائرہ کار پوری زندگی ہے. تا دم حیات اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی ہے اور اس منہج پر قائم رہنا ہے. یہ وہ سوچ ہے جو اللہ تعالیٰ کی رضا پر منتج ہوتی. جس بندے میں دوام اطاعت کی فکر ہو اور عمل کی تسلسل کی سوچ ہو, اس بندے کی سوچ اللہ تعالیٰ کی رضا پر قائم, تاکہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے, اس کے عمل میں تعطل نہیں آئے گا, سستی اور تکاسل نہیں آئے گا, بلکہ اس کا عمل لگاتار جاری رہے گا. رمضان اور غیر رمضان کا فرق نہیں ہوگا. یہ بات درست ہے, رمضان میں نبی علیہ السلام کی محنت بڑھ جاتی تھی. کان یجتہد فیہ ما لا یجتہد فی غیرہ, کہ اللہ کے پیارے پیغمبر رمضان کے آخری عشرے میں جو جد و اجتہاد کرتے تھے, کوشش کرتے تھے, وہ کسی اور دن میں نہیں کرتے تھے. لیکن اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ اور دنوں میں ہم ایک تعطل کھڑا کر دیں. رمضان میں شیطان بند ہوتا ہے. نبی علیہ السلام کا ارشاد گرامی سلسلہ الشیاطین, یہ شیطانوں کو مقید کر دیا جاتا ہے. مگر جو ہی رمضان گزرتا ہے شیطان کھول دیے جاتے ہیں, اور پھر وہ جو پورے مہینے کی قید ہے اس کا بدلہ وصول کرتے ہیں, لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے, دین سے دور کرنے کے لیے. مثلاً پہلی جو ایک فکر انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے, یہ شیطان کا جال انسانوں پر پھینکا جاتا ہے, وہ ترک نماز ہے. رمضان گزرا, ہم نے مسلے لپیٹ دیے اور نماز سے دل چرانے لگے, اور یہ ایک ایسا اقدام ہے, ایک ایسا شیطان کا حملہ ہے جس سے انسان کی ساری عبادتیں ختم ہو جاتی ہیں. رمضان کے روزے آپ نے رکھے, شب بیداریاں آپ نے کی, قرآن کی تلاوت آپ نے کی, رمضان گزرنے کے بعد ایک نماز آپ نے چھوڑ دی, سب برباد. روزے بھی ختم, تراویح بھی ختم, قرآن کی تلاوت بھی ختم. کیونکہ یہ سارے اعمال جو ہیں ان کی قبولیت ان سارے ارکان کو اپنانے میں ہے. نماز زیادہ اہم ہے روزے سے. اس اہم شے کو چھوڑ دیا تو روزے, تراویح, قیام سب برباد ہو جائے گا. ولا تکونوا کاللتی نقضت غزلها من بعد قوة انکاثا, اللہ فرماتا ہے کہ وہ عورت نہ بنو جو دن بھر سود کاتی ہے اور رات کو اس سود کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے پھینک دیتی. یہ ہمارا حال ہے. رمضان میں ہم نے محنت کی اور خوب سود کاتا, جو ہی رمضان گزرا اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے پھینک دیا. کیسے پھینک دیا؟ ترک نماز سے. نماز قائم کرنا چھوڑ دی. جو رمضان میں اہتمام تھا وہ ہم نے ختم کر دیا. حالانکہ عمل کا فائدہ دوام اطاعت میں ہے, عمل کے تسلسل میں ہے. صحیح بخاری میں ایک قصہ ہے جناب عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کا. انہوں نے ایک خواب دیکھا. خواب یہ دیکھا کہ فرشتہ انہیں خواب میں اٹھاتا ہے اور جہنم میں لے جاتا ہے, اور جہنم کے بڑے خوفناک منظر دکھاتا ہے. عبداللہ بن عمر وہ منظر دیکھ رہے ہیں اور ساتھ تھر تھر کانپ رہے ہیں. فرشتے نے جو دکھانا تھا وہ دکھایا اور آخر میں کہا کہ لست من اہل النار, تمہیں جہنم دکھا تو رہا ہوں مگر تم جہنمی نہیں ہو, تم جہنم میں نہیں آؤ گے. پھر ان کی آنکھ کھل گئی. اب دن ہوا نبی علیہ السلام کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں کہ میں نے یہ کیسا خواب دیکھ لیا, جہنم دیکھ لی, پتہ نہیں کیا اس کی تعبیر ہے.
تو اپنی بہن ام المومنین حفصہ رضی اللہ عنہ کے پاس گئے اور کہا کہ یہ خواب میں نے دیکھا ہے، آپ اس کی تعبیر اللہ کے پیغمبر سے پوچھیں اور مجھے بتائیں. جناب حفصہ نے، ان کی بہن نے، نبی علیہ السلام سے عبداللہ کے اس خواب کا ذکر کیا اور بتایا کہ یہ خواب عبداللہ نے دیکھا، میرے بھائی نے دیکھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نعم الرجل عبداللہ لو کان یقوم باللیل، عبداللہ بہترین نوجوان ہے، نوجوان تھے، نو عمر تھے، عبداللہ بہترین نوجوان ہے، کاش رات کے قیام میں تسلسل اختیار کر لے. رات کو تہجد کے لیے اٹھتے ہیں مگر کبھی کبھی ناغہ بھی کر جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو یہ ناغہ پسند نہیں، حالانکہ تہجد فرض نہیں ہے، مگر اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں سے چاہتا ہے کہ وہ عمل کریں. تو اللہ نے یہ خواب دکھایا انہیں، اس خواب میں جھنجھوڑا انہیں، جہنم دکھائی، اور پھر یہ تعبیر اللہ کے پیغمبر نے فرما دی کہ تمہیں یہ جو جہنم دکھائی گئی ہے اس لیے دکھائی گئی کہ تمہارے ایک عمل میں دوام نہیں ہے، تسلسل نہیں ہے، اس میں تم ناغہ کر جاتے ہو، یہ ناغہ اللہ کو پسند نہیں ہے، لہذا اس خواب کے ذریعے آپ کو جھنجھوڑا گیا ہے. اس کے بعد عبداللہ بن عمر نے رات کا جاگنا اپنے پلے سے باندھ لیا. ما کان ینام باللیل الا قلیلا، رات کو بہت کم سوتے تھے، زیادہ وقت ہو اللہ تعالیٰ کے سامنے تضرع، قیام اور رکوع و سجود میں گزارتے، اور رات کو بہت کم سونا شروع کر دیا. پھر اس عمل میں دوام اختیار کیا، ایک تسلسل پیدا کر لیا، اور کبھی ناغہ نہیں کیا. یہ سلف صالحین کا وتیرہ. ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اسی سنت کو اپنائیں اور اپنے عمل میں دوام پیدا کریں، ہمیشہ کی تسلسل پیدا کریں. اللہ تعالیٰ کی جو رضا کے مواقع ہیں ان کو تلاش کریں. ان مواقع میں سب سے اہم موقع یہی ہے کہ ہماری اطاعت میں ہمیشگی ہو اور تسلسل ہو، ناغے کا امکان نہ ہو. ہاں، ناغے کا اللہ تعالیٰ نے عذر رکھے ہیں، سفر ہو، مرض ہو، وہ الگ چیز ہے، لیکن جب تک وہ عذر موجود نہیں ہے ہمیں اپنے عمل میں ایک تسلسل کا سلسلہ قائم کرنا چاہیے جو کہ اللہ تعالیٰ کی رضا کا موجب ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا پر منتج ہے. اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ایک عمل اور قرآن نے بیان کیا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذلک لمن خشی ربہ، اور وہ عمل ہے اللہ تعالیٰ کی خشیت کا، اللہ تعالیٰ کے خوف کا. ایک انسان اگر اپنے دل کو اور اپنے ظاہر باطن کو اللہ تعالیٰ کی خشیت سے بھر لے تو اللہ اسے راضی ہو گئے. یہ عین تقویٰ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رضا کا موجب ہے اور اس کی رضا پر منتج ہے. یہ رضا کی تلاش ہر بندے کو ہونی چاہیے. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، افتقدت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات لیلہ، ایک رات میں نے پیغمبر علیہ السلام کو بستر سے گم پایا. یہ تشویش ہوئی کہ میرے نبی کہاں چلے گئے، تو رات کے اندھیرے میں اٹھی آپ کو تلاش کرنے کے لیے. چھوٹا سا کمرہ تھا، تاریکی اور اندھیرا بھرا ہوا تھا، تو اپنے ہاتھوں سے ٹٹول دی آگے بڑھ رہی. اچانک میرا ہاتھ ایک چیز سے ٹکرایا اور وہ تھی نبی علیہ السلام کی ایڑیاں، کھڑی ہوئی تھی، میں نہ اللہ کے پیغمبر سجدے میں گر گئے. بستر چھوڑ کر، رات کی نیند چھوڑ کر آپ سجدے میں گر گئے، اور نبی علیہ السلام کی زبان مبارک میں کچھ الفاظ تھے. عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ میں نے اپنے کان قریب کیے تو اللہ کے پیارے پیغمبر کی زبان پر یہ الفاظ تھے، اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک وبمعافاتک من عقوبتک، اے اللہ میں تجھے تیری رضا کا واسطہ دیتا ہوں، راضی ہونا تیری صفت ہے، تجھے تیری اس صفت کا واسطہ دیتا ہوں، صفت رضا کا واسطہ دیتا ہوں کہ مجھ سے ناراض نہ ہونا، میں تیری ناراضگی برداشت نہیں کر سکتا.
وَبِمُعَافَاتِ كَمِنْ اَخُوبَتِ اور تجھے تیری جو صفت ہے معاف کرنے کی اس کا واسطہ دیتا ہوں, مجھے کبھی عذاب نہ دینا, سزا نہ دینا, تیری سزا کو تیرے عذاب کو میں برداشت نہیں کر سکتا. یہ امام الانبیاء کی دعا ہے, اللہ تعالیٰ کی رضا کا سوال ہے, اس کے غضب سے, اس کی ناراضگی سے, اس کے عذاب سے پناہ طلب کی جائے. حالانکہ سردار کائنات اللہ تعالیٰ کی رضا کے قدم قدم پر فائدے ہیں, جنت کے قدم قدم پر فائدے ہیں, لیکن پھر بھی یہ طلب اتنے الحاء کے ساتھ کہ تجھے تیری رضا کا واسطہ مجھ سے ناراض نہ ہو اور تیری معاف کرنے کی صفت کا واسطہ کہ مجھے اپنی سزا نہ دینا, عذاب نہ دینا. کہ اللہ تعالیٰ کی رضا کی طلب ہونی چاہیے. تو ذالک لمن خشی ربہ, یہ رضا کن کو ملے گی؟ جو اپنے رب سے ڈر جائے, جن کے دلوں میں خشیت ہو, ظاہر و باطن ان کا خشیت سے معمور ہو, خشیت سے لبریز ہو. ایک بندے کے دل میں اگر حقیقی خشیت اللہ تعالیٰ دیکھ لے, اللہ فوراً راضی ہو جاتا ہے. خشیت کا ادنا سا ایک مفہوم یہ ہے کہ کوئی گناہ سامنے آئے تو اللہ کی یاد آ جائے. یہ خشیت کی ایک پہلی تعبیر اور سمجھ لی. کوئی گناہ سامنے ہے, اس گناہ کی دعوت آپ کو مل رہی ہے, وہ اللہ تعالیٰ کے خوف کا ایسا عالم ہو, اس کی خشیت کا ایسا عالم ہو کہ وہ خشیت اس گناہ کے سامنے دیوار بن جائے, جس دیوار کو عبور کرنا ممکن نہ ہو, اس دیوار کو عبور کر کے گناہ تک پہنچنا ممکن نہ ہو. بالکل یوسف علیہ السلام کے اسوہ کی طرح, جنہیں عزیز مصر کی بیوی نے گناہ کی دعوت دی تو فرمایا کہ معاذ اللہ, اللہ کی بنا, یہ ہے خشیت. نبی رسلام کی حدیث ہے, سبع من یذلهم اللہ فی ذلہ یوم لا ذل الا ذلہ, اللہ تعالیٰ سات قسم کے انسانوں کو قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا, جس دن اللہ کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا. ان میں سے ایک شخص وہ ہے, رجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال انی اخاف اللہ, جس شخص کو خوبصورت عورت دعوت گناہ دے اور وہ کہہ دے مجھے اللہ کا ڈر ہے اور اللہ کا خوف ہے. اس یہ خوف سامنے آ جائے, یہ خشیت اللہ تعالیٰ کی جو اللہ کی رضا کا موجب ہے. یوسف علیہ السلام نے اس گناہ کو ٹھکرایا, وہاں سے بھاگے, پورا قصہ قرآن نے بیان کیا. اللہ تعالیٰ کی رضا کے نشانات کیا ہیں آپ کے لیے؟ دو نشان دنیا میں, باقی آخرت کا معاملہ اللہ جانتا. یوسف علیہ السلام نے جب اس امتحان میں پوری طرح جب سرخرو ہوئے تو اللہ رب العزت نے ان کا معاملہ آسانی پر اور کامیابی پر قائم فرما دیا. حالانکہ ظاہر میں کوئی صورت نہیں تھی. ظاہر ان کا کیا تھا؟ کنویں میں ڈالے گئے, کنویں سے نکالے گئے, کوڑیوں کے مول بیچے گئے, غلامی پہ مجبور ہونا پڑا, عزیز مصر کی بیوی کے قصے پر کئی سال جیل میں گزارنے پڑے. یہ ان کا ظاہر ہے. کوئی شخص جان سکتا ہے, یہ کہہ سکتا ہے, یہ شخص جس کی زندگی اتنی مظلومانہ ہو, یہ شخص کی زندگی اتنی تحقیر پر قائم ہو, یہ شخص آگے چل کر ملک کے مصر کا بادشاہ بنے گا, یہ شخص آگے چل کر اللہ کا نبی بنے گا, کہ اس کی رضا کے نتائج ہیں. کیونکہ تقویٰ کے معیار پر پورے اترے. جو مشاہیر ہوتے ہیں, جو آسمان کے چمکتے دمکتے ستارے ہوتے ہیں, ان کی زندگی کی بنیاد تقویٰ پر ہوتی ہے. آج محدثین کے نام, صحابہ کے نام چودھری کے چاند کی طرح چمک رہے ہیں. کیوں چمک رہے ہیں؟ جبکہ اس دور کے بہت سے نام مٹ چکے ہیں, زمانہ فراموش کر چکا ہے, مگر بہت سے نام باقی ہیں, قائم ہیں, اسی اساس تقویٰ کی بنا پر. یوسف علیہ السلام نے اس تقویٰ کا مظاہرہ کیا, اللہ نے آزمایا, سرخرو ہوئے, اللہ تعالیٰ نے پھر ان کی جو ایک نہج تھی اس کو تبدیل کر دی. نہج کیا چلی آ رہی؟ نہج غلامی پر چلی آ رہی, جیل کی قید, کنویں کی تنہائیاں اور گہرائیاں.
اور اللہ رب العزت نے ان کے اس منہج تقویٰ پر اندر ہی اندر ان کے لیے اصلاح کا پروگرام بنا دیا. اب ظاہر کچھ اور ہے, باطن کچھ اور ہے. ظاہر کیا ہے؟ جیل ہے, قید ہے, کنواں ہے, غلامی ہے, کوڑیوں کے مول, ان کی ایک قیمت لگی, یہ ان کا ظاہر ہے. لیکن اندر ہی اندر کیا ہو رہا تھا, کیا چل رہا تھا, اللہ کیا چلا رہا تھا؟ اندر ہی اندر ان کی کامیابی کی, ملک مصر کی بادشاہت کی, اور سر پہ نبوت کا تاج سجانے کے پروگرام بن رہے, اور سب کچھ ہوا, سب کچھ ہوا. یوسف علیہ السلام نے اس موقع پر فرمایا تھا کہ ان ربی لطیف لما یشاء, میرا رب لطیف ہے. لطیف کا معنی یہ, اللہ تعالیٰ کی صفت لطیف, اس کا نام ہے لطیف, اس کا معنی یہ ہے کہ ایک شخص کے لیے بظاہر حالات کچھ اور ہوتے ہیں, مگر اس میں اگر تقویٰ ہو, نیکی ہو, صالحیت ہو, تو اندرون خانہ اس کی تقدیر کچھ اور ہوتی. دنیا سمجھتی یہ ناکام ترین شخص ہے, اور حقیقت یہ ہوتی کہ وہ کامیاب ترین ہوتا ہے اپنے تقویٰ کی بنا پر, اس خشیت کی بنا پر. تو اگر یہ خشیت ہوگی, اس کا عملی مظاہرہ ہوگا, تو یقیناً یہ بھی اللہ کی رضا پر منتج ہوگا اور اللہ کی رضا پر قائم ہوگا. یہ خشیت جو ہے اللہ کی رضا کا موجب بنتا ہے. کفر کا قصہ آپ کے سامنے, اپنے معاشرے کا بدماش ترین شخص تھا, اواش, انتہائی ایک گناہگار, اللہ کی حدوں کو پامال کرنے والا. ایک مجبوری کی ماری خاتون اس کے پاس آئی, مالدار تھا, اس سے کچھ پیسوں کا تقاضا کیا, قرض. اس نے مان لیا اور کہا کہ رات کو آ کر لے لے جاؤں. جب وہ رات پہنچی تو اس نے اللہ کی حد پامال کرنے کی کوشش کی اور کہا کہ میں تبھی تمہیں پیسے دوں گا جب تم یہ گناہ میرے ساتھ کرو. مجبور تھی, وہ خاموش رہی, لیکن کفر جب اللہ کی حد پامال کرنے کے قریب ہوا تو زاروں کی طرح رو پڑی. کیوں رو رہی ہو؟ کہا کہ کفر اللہ سے ڈر جا, اللہ کا خوف کر, اللہ کی حد کو پامال نہ کر. کفر کو اللہ کا خوف آ گیا, پوری زندگی گناہوں سے لکھی ہوئی, مگر اس موقع پر اللہ کا خوف آ گیا. خاتون کو پیسے دیے, روانہ کر دیا, رات کو سچی توبہ کر لی, اور رات ہی کو فوت ہو گیا, رات ہی کو اس کا انتقال ہو گیا. اب دنیا تو جانتی ہے کہ کفر بدماش ترین شخص ہے, اوباش ترین شخص ہے. صبح لوگ اس کے گھر آئے, ابھی تک یہ باہر نہیں نکلا, ابھی تک یہ باہر کیوں نہیں نکلا؟ جب اس کے دروازے پر گئے, موٹا لکھا ہوا, غفر اللہ للکفر, رات اللہ نے کفر کے سارے گناہ معاف کر دیے. دروازہ کھولا تو اندر اس کی لاش پڑی. اللہ کی رضا, اللہ تعالی نے اس بندے کے لیے, اس کی عزت کی حفاظت کے لیے یہ پروگرام بنایا, اس سے راضی ہو گیا اس خشیت کی بنا. حالانکہ پوری زندگی گناہ میں گزری, لیکن توبہ کا احساس آ گیا اور خشیت پیدا ہوئی, اللہ تعالیٰ نے اس بندے کو چن لیا اپنی رضا کے لیے. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, ذلک لمن خشی ربہ, جو اللہ تعالیٰ سے ڈر جائے اور تقویٰ کے منحص کو اپنا لے, اللہ اس سے راضی ہو گیا. اور یہ رضا در حقیقت سب سے بڑی دولت اور نعمت, جس کا اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں سے وعدہ فرما رکھا. وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحت الانہار خالدین فیہا ومساکن طیبۃ فی جنات عدن. یہ اللہ کا وعدہ ہے مومن مردوں سے, مومن عورتوں سے جنت عطا کرنے کا, جس کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی, محلات کے نیچے سے, باغات کے نیچے سے, ہمیشہ اس میں رہیں گے, اور بہترین بنگلے ہوں گے, کوٹیاں ہوں گی جنت عدن میں. اور ساتھ ساتھ کیا, ورضوان من اللہ اکبر, اللہ کی رضا بھی جو سب سے بڑی دولت ہے. یہ رضوان کی جو تنوین ہے, دو پیشیں, گرامر کی روح سے اس کو تنوین تقلیل کہا جاتا ہے, جس کا معنی یوں کریں, ورضوان قلیل من اللہ, اللہ کی تھوڑی سی رضا بھی دنیا کی سب سے بڑی دولت ہے, سب سے بڑی نعمت, تھوڑی سی رضا جو اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا اس کا فائدہ. مگر اس رضا کو حاصل کرنے کے پروگرام کی طرف آئیے, ایک دوام اطاعت, دوسرا خشیت.
اگر یہ دو چیزیں زندگی میں پیدا ہو جائیں، عمل کا تسلسل ہو اور گناہوں سے بندہ بغاوت اختیار کر لے، گناہوں کو ٹھکرا دے اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کے خوف سے، تو اللہ تعالیٰ راضی ہوگا. آج اللہ کی رضا کے متلاشی ہیں، کل اللہ ہماری رضا کا ہم سے پوچھے گا. نبی اسلام کی حدیث ہے، جب جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے اور اللہ تعالیٰ اہل جنت پر مطلع ہوگا، جھانکے گا، یا اہل الجنہ ہل رضیتو، جنت والے تم راضی ہو گئے؟ آج ہمارا کام ہے کہ اللہ کی رضا کے مواقع تلاش کریں. رب کی رضا کس میں ہے، کس عمل میں ہے، کس نیکی میں ہے، ان مواقع کو تلاش کریں. کل جب قیامت قائم ہوگی، اللہ ہم سے ہماری رضا کے بارے میں پوچھے گا، ہل رضیتم، کیا تم راضی ہو گئے؟ جنتی کہیں گے وما دنا اللہ نرضا، یا اللہ ہم کیوں نہ راضی ہو، وقد اعطیتنا افضل مما اعطیت خلقہ، تو نے ہمیں وہ کچھ دے دیا جو سب سے افضل اور بہترین، سب سے بہترین نعمتیں ہمیں دے دی، ہم کیوں نہ راضی ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، آج سب سے افضل نعمت کا اعلان کرنے والا، سب سے افضل نعمت تمہیں ادا کرنے والا وہ کیا ہے؟ احل علیکم رضوانی فلا اسخط علیکم ابدا، وہ یہ ہے کہ میں آج کے بعد تم سے ہمیشہ راضی رہوں اور کبھی ناراض نہیں ہوں، ہمیشہ تم سے راضی رہوں، کبھی ناراض نہیں ہوں. اور اسی ایک اور موقع پر اللہ تعالیٰ یہی بات پوچھے گا جنت والوں سے، کیا تم راضی ہو گئے؟ جنتی کہیں گے الم تدخل الجنہ وتبیض وجوہنا، یا اللہ تو نے ہمیں جنت دے دی، ہمارے چہرے روشن کر دیے، کیوں نہ راضی ہو؟ اللہ فرمائے گا ہل ازیدو کو، کچھ اور دوں تمہیں، کچھ اور چاہیے تمہیں، کوئی کمی نظر آ رہی؟ جنتی کہیں گے کوئی کمی نہیں، ہر نعمت میسر ہے. تو اللہ تعالیٰ سے اچانک کیا کرے گا؟ یکشف الحجاب، اپنے چہرے کا پردہ ہٹا دے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے رب کو تم دیکھو گے جیسے چودھویں کے چاند کو دیکھتے ہیں، یعنی کوئی بیچ میں پردہ نہیں، گرد و غبار نہیں، کوئی تکلیف نہیں، کوئی بھیڑ بھاڑ نہیں، اپنے رب کو دیکھو. عدل ارائے کی اندر اپنے تختوں پر ٹیک لگا کر اللہ کو دیکھیں، اللہ کا دیدار کریں، اس کے چہرے کی زیارت کریں. یہ دونوں باتیں اس کی رضا کے ساتھ ہیں. یہ حدیث اس میں ایک ہی طرح کا قصہ ہے، اللہ تعالیٰ ایک موقع پر اپنی رضا کا اعلان کرے گا، دوسرے موقع پر اپنے چہرے کا دیدار عطا فرمائے گا. یہ اس کی رضا حاصل کرنے کے جو طرق ہیں، انہیں اختیار کرنا ضروری، انہیں اپنانا ضروری، تاکہ وہ کام ہم اپنے عمل میں لا کر اس کی رضا کے مستحق ہو. خشیت میں اگر دوام ہو، اطاعت میں اگر دوام ہو، تو اللہ تعالیٰ کی رضا کا موجب ہے. مگر خالق کائنات کا معاملہ ایسا ہے کہ ایک لمحہ کی خشیت بھی اسے راضی کر سکتی، بڑی جلدی بندے سے صلح کر لیتے، گناہوں کو معاف کر دیتے. ابن آدم لو بلغت ذنوبک عنان السماء ثم استغفرتنی لاغفرن لک علی ما کان منک، آدم کے بیٹے تیرے گناہ اگر آسمانوں کو چھونے لگے، کتنے بڑھ جائیں، ڈھیر لگ جائیں، زمین پر رکھے آسمانوں تک پہنچ جائیں، اور پھر تو ایک دفعہ استغفار، سچا استغفار کر لے، سچا صدق کے ساتھ استغفار کر لے، سارے گناہ معاف کر دیں، سارے گناہ معاف کر دیں. ہاں قاعدہ ساتھ ضرور ہے، جب نہ آدم ہے آدم کے بیٹے، ان نقل و اتحیت نہیں بے قرآن کرتے ستایا سما لقیت نہیں لاتشرے کو بھی صحیح ہے نہ اتحیت ہو کبھی خوراب مفرت ہوں فضلہ. اگر یہ پوری زمین تیرے گناہوں سے بھری ہوئی ہو مگر اس میں شرک نہ ہو، تو میں پوری زمین کو تیرے گناہوں سے دھو ڈالوں گا، اپنی مغفرت بھر دوں گا، اپنی رضا بھر دوں گا اور اپنی رحمت بھر دوں گا. یہ قاعدہ ضرور ہے کہ توحید میں کوئی خلل نہ ہو، عقیدے میں کوئی دراڑ نہ ہو، توحید کے فہم میں کوئی کمی نہ ہو. یہ فہم پورا ہونا چاہیے، عقیدہ ٹھوس ہونا چاہیے، توحید کامل اور مضبوط ہونی چاہیے. اس کے بعد جو تیرے گناہ ہیں زمین سے آسمان تک پہنچ جائیں، ایک بار کے استغفار سے سارے گناہ معاف کر دیں.
بڑی جلدی ماننے والا، صلح کرنے والا، راضی ہونے والا. اس بندے کا قصہ آپ جانتے ہیں، پوری زندگی گناہوں میں گزری، مالدار شخص تھا. جب مال آ جاتا تو فرعونیت سوچتی ہے اور بندہ چن چن کر اللہ کی حدوں کو پامال کرتا ہے، حتیٰ کہ اس کی موت کا وقت آ گیا. بیٹے چارپائی پر بیٹھے ہوئے ہیں، اپنے بیٹوں سے کہتا ہے کہ میں تمہارا کیسا باپ تھا. بیٹوں نے کہا بہت اچھا، ہمیں زندگی میں کوئی کمی نہیں ہونے دی، ہر چیز میسر تھی، ہر چیز مہیا کی. بیٹوں میری ایک بات مانو گے؟ جی ابا جان. کیا بات ہے؟ جب میں مر جاؤں تو میری میت کو جلا دینا، دفن نہ کرنا، اور اس راکھ کو محفوظ رکھنا. جس دن تیز آندھی ہو تو آدھی راکھ اس آندھی میں صرف کر دینا، اور باقی آدھی راکھ جو ہے وہ سمندر میں پھینک دینا، سمندر کی لہروں میں بکھر جائے، پھیل جائے. وجہ یہ ہے کہ لو قادر اللہ علیہ لعذبنی عذابا شدیدا، اگر اللہ نے مجھے پکڑ لیا مجھے بڑا سخت عذاب دے گا، بڑا سخت عذاب دے گا. بچوں نے وصیت کو نافذ کر دیا، راہ کو بہا دیا، سمندر کی لہروں کے سپرد کر دیا. اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہو تو کون کہتا ہے؟ وہ بندہ تیار ہو کے کھڑا ہو گیا. ما حملک علی ما صنعت، یہ کیا کر کے آئے ہو؟ اس وصیت پر تمہیں کس چیز نے ابھارا؟ وہ جواب دے گا خشیتوں کو یا رب. اس نے جواب دی یا اللہ تیری خشیت، تیرے خوف نے، عین مرتے وقت مجھے تیرا خوف یاد آ گیا، تیری خشیت آ گیا، اور میں نے یہ وصیت کر دی. دیکھیں یہ خوف کا ایک لمحہ اللہ کو پسند آ گیا. اللہ تعالیٰ نے اس بندے کے سارے گناہ معاف کر، حالانکہ بڑے سنگین گناہ تھے. یہ خشیت پیدا تو کرو، یہ خشیت اگر بندے کے اندر آ جائے کہ اللہ کی رضا پر منتج ہوتی ہے اور اللہ کی رضا پر قائم ہوتی ہے. آج ہمیں ضرورت ہے اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کی. تو اللہ راضی ہوگا تو سارے کام سنوریں، اللہ اگر ناراض ہے تو ہر طرح کی ناکامیاں. فلسطین میں پچھلے دنوں کیا ہوا؟ عین نماز کے دوران اسرائیل نے بمباری کی، وحشیانہ بمباری. اتنے مرد عورتیں شہید ہوئی. وجہ یہ کہ اللہ ان سے ناراض ہے. اگر ہم میں قوت ہو، دین کی قوت ہو، خشیت ہو، تعلق باللہ ہو، ایسے کام نہیں ہو سکتے، ایسے کام ہرگز نہیں ہو سکتے. لیکن یہ خشیت کی کمی ہے، تعلق باللہ کی کمی ہے، اللہ کی رضا کی کمی، اللہ ناراض ہے. توبہ کر کے اس کو منائیے، توبہ کر کے اس کی رضا حاصل کیجیے، اور اپنے عمل میں ایک دوام پیدا کر کے اس کو راضی کیجیے. دوام عمل سے وہ راضی ہوگا. اس کو بندے کو عمل پسند ہے جس میں ہمیشگی ہو اور تسلسل ہو، تو اس کے ذریعے اللہ کو راضی کر. رمضان اگر گزر گیا تو صرف رمضان اللہ کا مہینہ نہیں ہے، شوال بھی اللہ کا مہینہ ہے، ذی القعدہ بھی اللہ کا مہینہ ہے، ذی الحجہ بھی اللہ کا مہینہ ہے، سارے مہینے اللہ کے ہیں. ہر مہینہ اطاعت کا مہینہ ہے. واعبد ربک حتی یأتیک الیقین، اپنے رب کی عبادت کرو موت آنے تک، موت آنے تک اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو. تو ہر مہینہ اللہ کے، خالی رمضان کا نہیں، تو پھر دوام اطاعت کے ذریعے رب تعالیٰ سے تعلق جوڑیں، اور خشیت کے ذریعے اس کی رضا کو حاصل کریں، توبہ و نصوح کرتے رہیں تاکہ اللہ ہم سے راضی ہو جائیں. اور یہی چیزیں ہیں جو کامیابی پر منتج ہوں گی. اللہ پاک توفیق دینے والا ہے، اس کی توفیق کی سزا ہے. اور توبہ و نصوح کے ذریعے اپنے رب سے ایک تعلق، اس کی رضا کا اور اس کی محبت کا حاصل کرنا، یہ زندگی کا اصل مقصد ہونا چاہیے. اللہ پاک توفیق عطا فرما دے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. اسی عمل کے تسلسل کی روشنی میں ایک حدیث آپ کے سامنے رکھنی ہے جس کا تعلق شوال کے مہینے سے ہے. نبی علیہ السلام کا ارشاد گرامی، من صام رمضان واتبعہ ستا من شوال فکأنما صام الدہر، جو شخص رمضان کے روزے رکھ لے
اور ساتھ شوال کے 6 روزے رکھ لے تو اللہ تعالیٰ اس کو زمانے بھر کے روزوں کا اجر دے گا. یہ حدیث بہت کچھ ہمیں سوچنے کی دعوت دیتی. ایک تو یہ کہ یہاں اجر کثیر ہے, رمضان کے 30 روزے یا 29 روزے اور شوال کے 6 روزے مل کر زمانے بھر کے روزے بن جائیں گے, اور اللہ رب العزت صیام الدہر کا اجر عطا فرمائے گا. اس حدیث سے حاصل ہو رہا ہے. دوسرا اس سے ایک اور نقطہ پیدا ہوتا ہے, اور وہ نبی علیہ السلام کی سنت کی اتباع ہے, سنت کی اہمیت ہے. وہ کس طرح, ایک شخص نبی علیہ السلام کے پاس آیا, کچھ کمزور دکھائی دیا. فرمایا تم کمزور کیوں ہو گئے؟ کہا کہ فلاں وقت آیا تھا آپ کو 1 سال پہلے 2 سال پہلے تو آپ نے روزے کی فضیلت بیان کی تھی. یہ حدیث ہو سکتی ہے, من صام یوما فی سبیل اللہ بعد اللہ بینہ بین جہنم 70 خریفا, جو ایک روزہ اللہ کے لیے رکھ لے اللہ تعالیٰ اس کے اور جہنم کے درمیان 70 سال کی مسافت کا فاصلہ پیدا کر دے. کہا یہ حدیث میں نے سنی, اس کو میں نے پلے سے باندھ لیا, بلا ناغا روزے رکھے تسلسل کے ساتھ, کبھی ناغا نہیں کیا, کبھی تعطل نہیں قائم کیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, لا صام من صام الابد, جو بندہ ہمیشہ روزے رکھتا ہے اس نے کوئی روزہ نہیں رکھا. لا صام ولا افطر, کچھ نہیں ملے گا, نہ روزے کا ثواب نہ افطار کا ثواب. کیوں؟ اس لیے کہ یہ مسلسل روزے, سال بھر کے روزے, 2 سال کے روزے میری سنت کے خلاف. اور یہاں کیا فرمایا, صرف شوال کے 6 روزے رمضان کے ساتھ مل جائیں تو یہ زمانے بھر کے روزے ہیں. فرق کیا ہے, وہاں 2 سال کے روزے ہیں, یہاں صرف 6 روزے ہیں. فرق کیا ہے, روزے وہ بھی ہیں, روزے یہ بھی ہیں. وہاں کوئی اجر نہیں اور یہاں ڈھیروں اجر, زمانے بھر کے روزے. فرق صرف ایک ہی ہے, اور وہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. وہ روزے اگرچہ زیادہ ہیں لیکن سنت کے خلاف ہیں, اور یہ روزے اگرچہ کم ہیں لیکن سنت کے مطابق. عمل کا زور, عمل کا وزن, عمل کی کثرت پر نہیں بلکہ نبی علیہ السلام کی سنت پر. بلکہ ایک اور حدیث سن لیجیے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, من صام الایام البیض فکأنما صام الدہر, جو بندہ ایام بیض کے 3 روزے رکھ لے, صرف 3 روزے, 2 سال کے روزے نہیں, صرف 3 روزے ایام بیض, چاند کی 13، 14 اور 15 تاریخ, صرف 3 روزے رکھ لے, فکأنما صام الدہر, اللہ تعالیٰ اس کو زمانے بھر کے روزوں کا ثواب دے گا, صرف 3 روزے. آپ خود مقارنہ کیجیے, صرف 3 روزے اور وہاں 2 سال کے روزے, وہاں کچھ نہیں بلکہ وعید ہے, اور یہاں اجر و ثواب, زمانے بھر کے روزوں کا ثواب. تو یہاں فرق جو ہے وہ عمل کا نہیں, عمل کی کثرت اور قلت کا نہیں, بلکہ عمل اللہ کے حبیب کی سنت کا. جو کام پیغمبر علیہ السلام کے طریقے اور آپ کی سنت کے مطابق ہوگا اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے گا, اس کا اجر دے گا چاہے وہ کم کیوں نہ ہو. اور جو کام نبی علیہ السلام کی سنت سے ثابت نہیں ہے اس کے ڈھیر لگا دو, کوئی ان کا فائدہ نہیں جب تک سنت کا رنگ نہ ہو. اللہ کے پیارے پیغمبر کی حدیث ہے صحیح مسلم میں, آپ نے فرمایا, من عامل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد, جس شخص نے ایسا عمل کیا جس پر ہمارا ٹھپا نہیں ہے, اس عمل کو ہماری تصدیق حاصل نہیں ہے, وہ مردود ہے. عمل بھی مردود ہے, عمل کرنے والا بھی مردود. تو اللہ کا قرب اگر چاہیے, اس کی محبت چاہیے, تو اس کے حبیب کی اتباع کیجیے. قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی, اللہ کی محبت چاہیے تو میری اتباع کرو, یحببکم اللہ, تمہیں اللہ اپنا محبوب بنا دے گا, اس کی رضا کے خزانے مل جائیں گے, رحمت کے خزانے مل جائیں گے, میری اتباع کرو. اصل ثمرہ اللہ کے پیغمبر کی اتباع ہے. عمل کی کثرت اور قلت معیار نہیں ہے بلکہ عمل کا سنت کے مطابق ہونا معیار. اللہ تعالیٰ اس مدعے کا فہم ہم کو عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ بیماروں کو شفا عطا فرمائے. بہت سے دوست اور بھائی بیمار ہیں, یہ کرونا کی وبا پھیلی ہوئی ہے, کرونا کا شکار ہے. دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنی شفا کے خزانے عطا فرما دیں. ہمارے ایک بڑے قریبی دوست اور بھائی شاہد نام ان کا, وہ اس وقت وینٹیلیٹر پہ ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, اللہ ان کو شفا دے, اللہ تعالیٰ تمام بیمار بھائیوں کو اور بہنوں کو عافیت دے اور صحت اور شفا کی زندگی عطا فرما دے, ایمان کی زندگی عطا فرما دے. ان الحمد للہ
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم انصر إخواننا في غزة اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم أهلك اليهود والنصارى اللهم أهلكهم اللهم زلزلهم اللهم شدد أقدامهم اللهم أهلكهم اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أذهب الباس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم ارفع عنا هذا الوباء اللهم ارفع عنا وباء كورونا اللهم ارفع عنا وباء كورونا وعن سائر بلاد المسلمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله